बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, कौन कहता है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के एहतजाज से फ़र्क नहीं पड़ा। आज मैं आपको ऐसी खबर दिखाने लगा हूं जो मैं नहीं कह रहा, दुनिया के बड़े अखबारात कह रहे हैं। दुनिया के बड़े अखबारात कह रहे हैं कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के एहतजाज के बाद फ्रांस की रियासत में हलचल मच गई है। मैं सियासत की बात नहीं कर रहा, मैं रियासत की बात कर रहा हूं। रियासत क्या होती है? यानी फौज और हुकूमत फ्रांस के अंदर आमने सामने आ गए हैं। और कौन कह रहा था जनाब के तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के एहतजाज से कोई फर्क नहीं पड़ना। फ्रांस के अंदर इस वक्त जो मैक्रोन है, यानी जो फ्रांस का सदर है, वो इतना बुरा फंस गया है कि उसको उल्टा लटकाने की तैयारी हो गई है। ये बात मेरे लिए भी बड़ी हैरान है, ये बात आपके लिए भी बड़ी हैरानकुन होगी। और स्पेशली तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान को अंदाजा भी नहीं होगा कि उन्होंने कितना बड़ा काम कर दिया है। मैं आज आपको प्रूफ दिखाऊंगा, उन अखबारात के प्रूफ दिखाऊंगा जिनकी खबरें कभी गलत हो ही नहीं सकती। यानी दुनिया के नंबर 1 अखबार लिख रहे हैं कि फ्रांस के अंदर गुस्ताख मैक्रोन को लटकाने की तैयारी शुरू हो गई है। और उसका क्रेडिट किसको जाता है? देखिए, एक बात तो तय है, तारीख गवाह रहेगी कि तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत के लिए अगर किसी ने कोई चिराग जलाया था तो उसकी पहली रोशनी जो है वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नाम पर होगी, क्योंकि उससे बुलंद और मजबूत आवाज किसी ने नहीं उठाई। आप पहले खबर मुलाहिजा फरमाएं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा आसान अल्फाज में। चले मैं आपको पहले बता देता हूं, क्योंकि आप लोग ज्यादा वेट नहीं करते। वैसे अधूरी बात जो है ना, उसको नहीं सुनना चाहिए। अधूरी बात जहर होती है और अधूरी बात के 2 मकसद निकलते हैं। पूरी बात सुना करें। पहले आसान अल्फाज में मैं आपको बता दूं कि फ्रांस के 20 जर्नैलों ने वहां के जो सदर हैं मैक्रोन, उनको कह दिया है कि इस्लाम पर मजीद सख्तियां लेकर आओ, इस्लाम को मजीद काबू करो। ये फ्रांस के जर्नैलों ने, हाजिर सर्विस जर्नैलों ने लिख दिया है मैक्रोन को। अब मैं आपको खबर दिखाता हूं, खबर मुलाहिजा फरमाएं। ये खबर है टीआरटी की। आसान अल्फाज में मैं आपको समझाता हूं। टीआरटी टर्की का एक बहुत बड़ा इदारा है। जिस तरह पाकिस्तान का पीटीवी है सरकारी इदारा, इसी तरह टीआरटी है टर्की का सरकारी इदारा। आप समझिए टीआरटी टर्की का पीटीवी है। वो लिख रहा है, उसका चैनल और अखबार लिख रहा है, अ लेटर को आप देख भी रहे हैं, अ लेटर को साइंड बाय 20 रिटायर्ड जनरल्स, 100 सीनियर ऑफिसर्स and more than 1,000 soldiers warn of the disintegration of France if more is not done to tackle Islam। ये खबर कह रही है, इसका उर्दू तर्जमा ये है कि हजारों फ्रांस के सोल्जर्स ने एक खत साइन करके मैक्रोन को भेजा है, फ्रांस के सदर को, कि अगर तुमने इस्लाम को मजीद टैकल ना किया, काबू ना किया, इस्लाम पर मजीद सख्तियां ना तुम लेकर आए, तो हम मार्शल लॉ लगा देंगे। अच्छा, ये तो खबर है एक, जो खबर बता रही है हमें कि फ्रांस की फौज जो है वो उसकी हुकूमत के सामने खड़ी हो गई है। यानी जैसे मैंने कहा था कि रियासत में हलचल मच गई है। दूसरी खबर, उनकी हुकूमत क्या कह रही है वो सुने। ये डेली मेल लिख रहा है, बड़ा क्रेडिबल इदारा ये भी। ये कह रहा है, फ्रेंच जनरल्स हु कॉल्ड फॉर मिलिट्री रूल if President Macron cannot stop Islamists from disintegrating society will be punished, government declares। ये खबर नाजरीन ये कह रही है, फ्रांस की हुकूमत ने ये बता दिया है उन तमाम जर्नैलों को कि अगर उन्होंने मैक्रोन की हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिश की तो उन तमाम जर्नैलों को सजा दी जाएगी, उन तमाम फौजियों को सजा दी जाएगी। अब आप एक लम्हे के लिए सोचिए कि जिस देश ने, जिस मुल्क ने, जिस शहर में मेरे आका अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी हुई होगी, वो शहर क्या आबाद रह सकता है? उस देश की हवाएं क्या आबाद रह सकती हैं? वहां के लोग क्या आबाद रह सकते हैं? हरगिज नहीं, मुमकिन ही नहीं है कि जिसने मेरे आका अलैहिस्सलाम की शान में एक लफ्ज भी कहा हो वो मुल्क आबाद रहे, वहां पे जिंदगी की रानाइयां चलती रहें।
ہو ہی نہیں سکتا۔ یہی ہو رہا ہے فرانس میں کہ وہاں پر حکومت اور فوج آمنے سامنے آ گئی ہے۔ اب اگر جو فرانس کا صدر ہے میکرون، وہ اسلام پر مزید سختیاں لے کر آتا ہے، اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ مزید سختیاں لے کر آتا ہے، تو اس کو 57 اسلامی ممالک اور تحریک لبیک کے پریشر کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور آپ یہ یاد رکھیے کہ تحریک لبیک پاکستان نے ہی 57 اسلامی ممالک کو جگایا ہے، کیونکہ اس کا جو پہلا پودا ہے وہ تحریک لبیک پاکستان نے جلایا، لگایا اس ملک میں لگانے کے بعد وزیر اعظم عمران خان پر پریشر بڑھا، انہوں نے 57 اسلامی ممالک کے سربراہان کو خط لکھا اور اس کے بعد فرانس پر پریشر آیا۔ اب اگر میکرون یہ غلطی دوبارہ کرتا ہے تو پھر اور پریشر آئے گا، اور پریشر آنے کا مطلب یہ ہے کہ فرانس سے جو سفارتی تعلقات ہیں یہ 57 اسلامی ممالک ختم کر سکتے ہیں۔ اور اگر فرانس کے صدر نے اسلامی ممالک کی پریشر نہ لیتے ہوئے اسلام کے اوپر مزید سختیاں نہ کی تو ان کی فوج اس کو الٹا لٹکا دے گی۔ تو وہ گستاخ جس نے آقا علیہ السلام کی شان میں گستاخی کی وہ نہ ادھر کا رہا نہ ادھر کا رہا۔ اسی لیے میں نے کہا تھا کہ کون کہتا ہے تحریک لبیک پاکستان کے احتجاج سے فرق نہیں پڑا، یہ سارا معاملہ ہوا کیوں؟ یہ ہے $1 ملین کویسچن۔ ہوا اس وجہ سے کہ وہاں کے جو فوجی جرنیل ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پوری دنیا میں اسلامسٹ رائز ہو رہے ہیں، اسلام کی قوتیں ابھر رہی ہیں۔ انہوں نے لاہور میں پاکستان میں جو احتجاج ہوا ہے نا تحریک لبیک پاکستان کا، اس کو دیکھا ہے اور انہوں نے کہا ہمارے خلاف اتنی نفرت بڑھ رہی ہے کہ آئندہ آنے والے سالوں میں فرانس کے جو شہری ہیں وہ کسی اسلامی ملک کا دورہ نہیں کر سکتے، صرف تحریک لبیک پاکستان کی وجہ سے، چونکہ انہوں نے ایک عام آدمی کے دل میں بات ڈال دیا ہے کہ فرانس کے لوگ گستاخ ہیں ہمارے نبی کے۔ اس وجہ سے فرانس کے جرنیلوں نے اپنی حکومت کو کہہ دیا ہے کہ جناب ان کے اوپر مزید سختیاں کرو۔ اب مزید سختیاں کریں گے تو پھر ان کو سختیاں بھگتنی بھی پڑیں گی۔ یہ بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا، اور میں نہیں کہہ رہا، میں نے خبریں دکھائی ہیں۔ اسی وجہ سے ناظرین میں نے شروع میں کہا تھا کہ تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کو بھی نہیں پتا ہونا کہ انہوں نے کتنا بڑا مارکا یہ مارا ہے، کتنا بڑا کام کر دیا۔ میں اور میری ٹیم کا تو چونکہ کام ہے ریسرچ کرنا، اور آج جو یہ ریسرچ ہم نے نکالی ہے، میں اس ریسرچ پر بھی لوگوں کو چیلنج کر سکتا ہوں کہ یہ ریسرچ کسی نے نہیں کی ہوگی۔ تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان سے رب تعالیٰ اتنے بڑے کام لے رہا۔ دیکھیے ایک ملک جس نے آقا علیہ السلام کی شان میں گستاخی کی ہو، دور دراز سرحدوں پار، سمندروں پار، پہاڑوں سے بعد جا کر پاکستان ایک ملک آتا ہے، اس ملک میں ایک جماعت نے احتجاج کیا، اس جماعت کی آواز اتنی مضبوط، اتنی بلند ہو گئی کہ اب فرانس کی ریاست ہل گئی ہے۔ ریاست ہلنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا نہ اب ایک لمحے کے لیے یہی معاملہ پاکستان پہ میں امپلیمنٹ، جیسے مثال کے طور پہ پاکستان میں فوج اور حکومت آمنے سامنے آ جائے، دونوں ایک دوسرے کو لٹکانے کی باتیں کر دیں تو ہماری ریاست کمزور ہو جائے گی، ملک تباہ ہو جائے گا۔ یہی کام فرانس میں ہو گیا ہے کہ وہاں پہ جو فوج ہے وہ حکومت کو کہہ رہی ہے ہم تمہیں لٹکا دیں گے، فوج کہہ رہی ہے، حکومت کہہ رہی ہے ہم فوج کو لٹکا دیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان نے جو پودا لگایا تھا تحفظ ناموس رسالت کا، اب وہ گھناور درخت بنتا جا رہا ہے، اور آئندہ آنے والے آپ دنوں میں دیکھیں گے کہ اگر صدر میکرون نے، فرانس کے گستاخ صدر نے دوبارہ ایسی حرکتیں کی تو یہ احتجاج کا دائرہ کار اتنا بڑا ہوگا، اتنا شدت والا ہوگا کہ فرانس نہیں بچ سکے گا۔ اب فرانس کے لوگوں کو خود سوچنا ہے کہ ان کو کیا کرنا ہے، چونکہ اس معاملے کے بعد فرانس کے شہری جو ہیں وہ دنیا میں کہیں نہیں جا سکتے، بالخصوص یہ جو 57 اسلامی ممالک ہیں وہاں تو یہ قدم بھی نہیں رکھ سکتے۔ فرانس کے لیے آگے آئندہ آنے والے دنوں میں بہت مشکلات اور پریشانیاں ہیں۔ اس چینل کا خیال رکھیں، اس کو سبسکرائب کریں تاکہ ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتے رہیں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔